नामदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं वो हार्ट से मुतल्लिक है। हमारा एक मुफरद ऑर्गन एक बहुत बड़ी चीज़ है। जब माँ के पेट में बच्चे की परवरिश उसकी तख्लीक पाती है तो सबसे पहले हमारा यही ऑर्गन सामने आता है, दिल की धड़कन। अब चूँकि काफ़ी दिनों के गैप के बाद आज वीडियो बनाने का मौका मिला और काफ़ी दिनों से मूड भी था, काफ़ी सारे मौज़ूआत हैं, लेकिन चूँकि मसरूफ़ियत ज़्यादा होने की वजह से मौका नहीं मिल पाता ज़्यादा बात करने का। लेकिन कोशिश होती है कि आवाम के लिए जितनी इंटरेस्टिंग वीडियो हम आगे लेके आ सकें ज़रूर लेके आएंगे। और ये चैनल आइंदा आने वाले टाइम के अंदर इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा। वो इस बुनियाद पे ग्रो करेगा कि जो टॉपिक अब तक हम लेके आए हैं वो भी, और जो आने वाले वक्त में हम टॉपिक लेके आने वाले हैं वो भी, ये तमाम टॉपिक एक दुनिया की रूटीन से हटके हैं, जिसमें हमारे अपने तजर्बात तो शामिल हैं ही हैं। लेकिन साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह जो एक बहुत बड़ी हस्ती, मैं समझता हूँ कि एक तिब का बादशाह कह दे तो कमाल की बात होगी। अल्लाह पाक ने इनको बड़ी एक सलाहियत दी थी, खुदादाद सलाहियत, जिसकी वजह से ये सब कुछ ट्रेस करने में कामयाब हुए और यकीनन आज दुनिया इसी वजह से मुस्तफ़ीद हो रही है। मैं भी बतौर इंसान कहीं हो सकता है कि थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती हो, लेकिन कोशिश होती है कि अपने फ़न के साथ हमेशा खुश उसलूबी के साथ इस मनाजिल को तय किया जाए कि इंसान की सेहत को वापस लाने में अहम किरदार अदा कर सकें। बहरकैफ दोस्तों से गुजारिश ये है कि दोस्तों को इनवाइट करें हमारे चैनल पे, उनको भी कहें कि वो सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है ये दुनिया के टोटल तिब के सिस्टम से बिल्कुल हट के है। उसकी सबसे बड़ी वजह कि शायद किताबें पढ़ने से तो एक हद तक इंसान को इल्म आ सकता है, लेकिन तजर्बात इंसान को सिखलाते हैं कि हक़ाइक़ हैं क्या। और साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तो कहीं भी इस चीज़ को क्लोज़ नहीं किया कि बस जो मैंने कह दिया है यही सब कुछ है। हालांकि उन्होंने तो रास्ते खुले छोड़े हुए हैं। ये तो इंसान की अपनी दौड़ है, उसकी अपनी अक्ल है, उसके अपने मुशाहिदात हैं कि वो किस हद तक इसको ग्रो करवा सकता है। बहरकैफ हम हार्ट से मुतल्लिक ये वीडियो तरतीब दे रहे हैं। हमारा दिल हमारा एक ऐसा ऑर्गन है कि जो हमारे सोने के बाद भी धड़कता रहता है। आप फील कीजिए कि अगर इसकी धड़कन बंद हो जाए तो हमें कितनी, या कम होना शुरू हो जाए या बढ़ना शुरू हो जाए तो उसके असरात हमारे पूरे जिस्म पर पड़ते हैं। क्योंकि हार्ट ऐसी चीज़ है कि जिसका काम हरकत करना है, और हरकत हमारे जिस्म की जितनी भी हरकत है टोटल की टोटल, वो सब की सब हमारे दिल की ज़िम्मेदारी है, हमारे मस्कुलर सिस्टम की ज़िम्मेदारी है। और इसका काम पूरी जिस्म के अंदर खून की सप्लाई भी मुहैया करना है, और फिर जो कार्बन और ऑक्सीजन का जो इम्तजाज होता है उसको बैलेंस रखने में भी अहम किरदार अदा करती है। दखान के बगैर, कार्बन के बगैर कभी भी निज़ाम नहीं चल सकता। लेकिन अगर कार्बन का लेवल एक हद तक रहे तो कमाल है, अगर एक हद से बढ़ जाए तो इंसान के लिए अज़ियत है। यहाँ से इंसान की नफ्सियात के अंदर शदीद भौचाल पैदा होता है, क्योंकि मस्कुलर सिस्टम हरकत है, और हरकत हमारे जिस्म की जितनी भी हरकत, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, वो हमारे दिल की ज़िम्मेदारी है। और दिल हमारा एक मुफरद ऑर्गन है, जैसे हमारा जिगर मुफरद ऑर्गन है, जैसे हमारा दिमाग मुफरद ऑर्गन है। अगर तीनों में से किसी एक को डैमेज कर दिया जाए तो इंसान का बचना मुमकिन नहीं। अब यहाँ से हमारी जो नफ्सियात डेवलप होती हैं, जब कार्बन का इम्तजाज नॉर्मल रहेगा तो आपकी नफ्सियात बेहतरीन रहेंगी। जैसे ही उसका लेवल बढ़ना शुरू होगा, आपकी नफ्सियात में कीना, हसद, बुग़्ज़, ये सब कुछ आना शुरू हो जाएगा, और आप एक ऐसे इंसान होंगे कि जो अल्लाह पाक का शुक्र अदा नहीं करता बल्कि वो नाशुक्रा है। अब यहाँ पे बीमारियों के मुतालिक अगर बात करें तो चंद एक मैं आपके गोश गुजार कर देता हूँ। मकसद सिर्फ इन्फॉर्मेशन फ़राहम करना होता है ताकि दोस्तों और दोस्त अहबाब इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें, और फिर वो बाकी वीडियोस को देख के ये तरतीब दे सकें कि कार्बन का इम्तजाज अगर उनकी बॉडी में बढ़ चुका है तो उनके लिए किस हद तक वो नुकसानदेह साबित हो सकता है। और इन तमाम वीडियोस को अलग अलग करने का, जैसे हम ये जो मस्कुलर सिस्टम से मुतालिक, फिर हम नेक्स्ट वीडियो एपिथेलियल सिस्टम से मुतालिक उसके मामला जो हैं वो आपके सामने रखेंगे, फिर इसी तरह नर्वस सिस्टम से मुतालिक आपके सामने रखेंगे। जितनी आसानी हम आप लोगों के लिए पैदा कर सकते हैं वो करने की कोशिश भी कर रहे हैं, और इंशाल्लाह हम करते रहेंगे।
کئی جگہ پہ تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے کہ آپ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جس کا مطلب اس کا ویڈیو کے ساتھ کوئی موافقت نہیں ہوتی. حالانکہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ جب ہم کسی چیز کے بارے میں بیان کریں تو کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے دائرے سے باہر نہ نکلیں. اب یہاں پہ مسکولر سسٹم پہ جب دباؤ بڑھتا ہے، ہمارے دل پہ دباؤ بڑھتا ہے، تو آکسیجن کا لیول کم ہو جاتا ہے اور کاربن کا لیول بڑھ جاتا ہے. اب اس کے جو آکسیجن کا لیول کم ہوتا ہے اس کا تعلق ہے انسان کے جگر کے ساتھ. کاربن کا لیول بڑھ جاتا ہے تو پھر نقصان وہاں پہنچ گیا، اور اگر کاربن کا لیول بڑھ جاتا ہے تو پھر نقصان پہنچا ہمارے ہارٹ کے اوپر، ہمارے دل کے اوپر. اب دل کے اوپر دباؤ کا نتیجہ ہمارے سامنے جو آتا ہے وہ بواسیر کی صورت میں آتا ہے. سم ٹائم پیشنٹ کو بواسیر نہیں بھی ہوتی کہ دیکھا جائے اس کو بواسیر ہے، نہیں بھی ہوتی. کانسٹیپیشن البتہ ایسی کنڈیشن کے اندر یہ تمام چیزیں یہ کیفیت یہ موجود ہوگی کہ کانسٹیپیشن ایک ایسی کامن چیز ہوگی. چاہے وہ یورک ایسڈ کے معاملات ہیں تب بھی کانسٹیپیشن ہوگی، کیونکہ جہاں پہ کاربن لیول بڑھ جائے گا وہاں پہ سکیڑ کا عمل پیدا ہوگا. سکڑنے کا جب عمل پیدا ہوگا تو یقیناً جو چیزیں ہیں وہ کھل نہیں پائیں گی اور وہ اندر ہی رکنا سٹارٹ ہو جائیں گی. اب یہاں سے خمیر در خمیر، اور پھر جو پیشنٹ سبحان اللہ یہ کام کرتا ہے کہ وہ خمیر والی چیزیں بند نہیں کرتا. کاربن کا لیول اگر پہلے ہی بڑا ہوا ہے، سر میں ڈینڈرف ہے، جسم میں ڈینڈرف فیل کرتا ہے، سورائسس کی پرابلم ہے، چاہے وہ یورک ایسڈ ہے، چاہے وہ فیٹی لیور ہے، چاہے وہ کیا اسے کہتے ہیں آپ کہہ لیں کہ یورک ایسڈ کے علاوہ ٹائیفائڈ آ گیا، اس کے علاوہ آپ کہہ لیں کہ پیپٹیکل السر آ گیا، یہ تمام کی، اور ڈسٹ الرجی آ گئی، یہ تمام کی تمام جو کیفیات ہیں، یہ تو میں نے آپ کو بڑی بڑی موٹی موٹی سی چیزیں گنوا دیں. اس میں کولسٹرول لیول جو بیڈ کولسٹرول ہے وہ بڑھ جاتا ہے، اس میں بی پی شوٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے، اس میں ہارٹ اٹیک کے مسائل سامنے آتے ہیں، اس میں کینسر کے مسائل سامنے آتے ہیں، اس میں فشر کے مسائل سامنے آتے ہیں. اس کی وجہ صرف اور صرف کاربن کی زیادتی بنتی ہے. اور اگر ہم ان سب چیزوں کو بیماریاں سمجھتے ہوئے ہم ان کے اوپر الگ الگ کام کریں گے تو واللہ میں نے آج تک اپنی زندگی میں پوری پچھلی لائف کے اندر میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی انسان اپنی لائف میں واپس آیا ہو، بلکہ الٹا اس کی زندگی میں اور مشکلات بڑھی ہیں. کیونکہ جب آپ ان سب چیزوں کو بیماریاں سمجھیں گے اور سب کے لیے الگ الگ کاوش کریں گے، یا آپ بعض اوقات سوچتے ہیں کہ بس ایک چیز ہمیں زیادہ نقصان دے رہی ہے یا پریشان کر رہی ہے، بس یہی ٹھیک ہو جائے باقی خیر ہے. نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ اس ایک علامت کو ٹھیک کر پاؤ، کیونکہ علامت تو کسی بنیاد کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی چیز تو کارگر ہے نا جو اس کو پیدا کرنے کا سبب بن رہی ہے. بہرکیف ہم اپنی نفسیات کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں کاربن لیول کو کم کر کے، لیکن کاربن لیول کو کم کرنے کا سسٹم ہے وہ میں نے پہلے بھی ایکسپلین کیا ہے، اور مزید میں انشاءاللہ اپنی ایپیتھیلیل سسٹم والی ویڈیو کے اندر بھی میں اس کو ایکسپلین کروں گا. اور یہ ایک نہایت ضروری چیز ہے کہ یاد رکھیے کہ جب آپ کی باڈی میں کاربن بڑھ گیا اس کے بعد آپ اپنے جسم کو کاربن فراہم نہیں کر سکتے. اگر آپ نے اپنے جسم کو کاربن فراہم کیا تو آنے والا وقت آپ کے لیے ایک بھیانک روپ لیے ہوگا، جس میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کینسر جیسی مصیبت آپ کے سامنے ہوگی، یا کڈنی فیلئر جیسے معاملات سامنے ہوں گے، یا آپ کو ہارٹ اٹیک جیسی تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا. یاد رکھیے اللہ رب العزت کبھی بھی کسی انسان کو بیمار نہیں دیکھنا چاہتے. وہ تو اپنے بندے کے 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرنے والا، کیا اپنے بندے کے سر میں درد بھی برداشت کر سکتا ہے؟ کیا ماں برداشت کرتی ہے اس کا بیٹا اگر تکلیف میں ہو تو ماں کتنی بے چین ہو جاتی ہے؟ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں وہ 70 ماہوں جتنا پیار کرتا ہے تو وہ کیسے کسی کو تکلیف میں دیکھ سکتا ہے. لیکن چونکہ ہم بیمار اپنی خوراک کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں، جو ہم مہیا کر رہے ہیں اپنی باڈی کو وہی چیزیں ہمارے سامنے ہوتی ہیں، وہی سائیکی، وہی تھنکنگ ہمارے سامنے ہوتی ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کس چیز کی وجہ سے پرابلم میں آگے. پرابلم کا انسان اگر تھوڑا سا عقل سے کام لے تو یقیناً وہ جان سکتا ہے، کیونکہ جب بھی انسان کوئی چیز کھاتا ہے اس عمل کا رد عمل اس کے سامنے آتا ہے. اس کے لیے پازیٹیو ہے تو اس کو فائدہ پہنچائے گی، اگر نیگیٹو ہے تو اس کو 1 سیکنڈ سے پہلے یا 10 سیکنڈ یا 1 منٹ کے اندر 2 منٹ میں 5 منٹ میں وہ اپنی تکلیف کا اظہار کر دے گی. اور اگر انسان پھر بھی اس کو کھاتا ہے تو افسوس ہے انسان کی عقل کے اوپر کہ اس کو اشرف المخلوقات بنایا اور وہ تمام باتوں کو سمجھتے ہوئے بھی اس کو اگنور کرتا ہے. بہرکیف ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی کچھ وقت نکال کے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ. اپنے دوست احباب کا خیال رکھیے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.